अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाजरीन, मैं हकीम मोहम्मद अवैस सदीकी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, आज मैं जो आपके पास टॉपिक लेके आऊँ वो एक बच्चों के मर्ज़ के रिलेटेड है। बज़ाहिर तो ये बहुत आम सा मर्ज़ है, लेकिन आज मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा कि अगर ये खुदा न खास्ता क्रिटिकल कंडीशन में चला जाता है तो इसकी पेचीदगियाँ क्या होती हैं और ये क्या आपको के बच्चे के सेहत के ऊपर फ्यूचर में उसके असरात आ सकते हैं। तो आज मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। तो मर्ज टॉपिक की तरफ जाने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक टाइम से पहुंच सके और आप उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। तो नाज़रीन, चलते हैं अब आज के टॉपिक की तरफ। तो जो मैं आपको बता रहा था कि बज़ाहिर तो ये एक आम बच्चों में पैदा होने वाली एक आम सी बीमारी है। तो ये सिर्फ बच्चों में ही पैदा होती है और ये अमूमन मौसम बहार और मौसम ख़ज़ा में ज़्यादातर बच्चों में होती है। इस मौसम में ज़्यादातर बच्चों में लाहक होती है। तो दूसरे मौसम में भी हो जाती है, लेकिन इन दो मौसमों में बच्चों को ज़्यादा ये बीमारी लाक होती है। तो ये बज़ाहिर तो एक आम सी बीमारी है, लेकिन अगर ये खुदा न खास्ता क्रिटिकल कंडीशन में चली जाए तो इसके जो फ्यूचर में असरात होते हैं वो फिर आने वाली ज़िंदगी के ऊपर बहुत ज़्यादा ख़तरनाक असरात लाक होते हैं बच्चों को। तो इसलिए इस बीमारी को आमतौर पर कानपेरे बोलते हैं, इसको गुलसुए भी बोलते हैं और इंग्लिश में इसको मूव्स भी कहते हैं। अब ये बज़ाहिर तो एक आम सी बीमारी है, आम बच्चों में होती है और ख़त्म हो जाती है, लेकिन अगर इसमें थोड़ी सी लापरवाही की जाए तो ये क्रिटिकल कंडीशन में भी चली जाती है। तो आम क्रिटिकल कंडीशन में भी चली जाती है, जिसके नुकसानात और ख़तरात का एक मुस्तनद और काबिल मुआलिज या हकीम ही अंदाज़ा लगा सकता है। आम आदमी इसका अंदाज़ा लगाना ज़रा मुश्किल है। तो इसलिए मैंने ये टॉपिक आज चुना है ताकि आप लोगों को भी इसके जो नुकसानात हैं, इसकी पेचीदगियों का, वो आप तक पहुंच सकें। तो सबसे पहले इस मर्ज़ की जो इलामात हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं कि इस मर्ज़ की इलामात क्या होती हैं। आमतौर पर सबसे पहले बच्चों को बुखार हो जाता है इस मर्ज़ में, और उसके बाद उसके एक कान में दर्द शुरू होता है और कान की जो बैक साइड है वो मुतवरम हो जाती है और उस पर सूजन पैदा हो जाती है। और इसी तरह से दूसरे कान की बैक साइड भी मुतवरम होकर सूज जाती है और दोनों कानों में की बैक साइड के पीछे सूजन सी हो जाती है, मुतवरम हो जाती हैं और दोनों कानों में दर्द होता है, जिसकी वजह से बच्चे को खाने पीने में भी बहुत दुश्वारी का सामना करना पड़ता है और तकलीफ़ होती है खाने में, कोई चीज़ भी अंदर ले जाने में। तो इसके अलावा बच्चे को बुखार भी हो जाता है और उसके जो मुंह में से बच्चे के बदबू आना शुरू हो जाती है और उसके सांस में से भी एक अजीब सी स्मेल आती है। तो और जो मैंने आपको शुरू में इसका बताया कि अगर ये मर्ज़ क्रिटिकल कंडीशन में चला जाए तो उसके सूरत में क्या होता है, क्योंकि ये बात मैं आपको जो कर रहा हूँ ये बहुत ही एक ज़िम्मेदारी के साथ मैं आपको बता रहा हूँ। तो एक मुआलिज होने के नाते मैंने इस मर्ज़ के ऊपर बहुत ही रिसर्च की है, इसके ऊपर बहुत ही वर्कआउट किया है, जिसकी वजह से मैंने ये टॉपिक आज चुना है ताकि आप लोगों तक ये टॉपिक आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ, ताकि खुदा न खास्ता अगर आपका बच्चा भी इस मर्ज़ में मुब्तला हो जाता है तो आप टाइम से ही उसकी ट्रीटमेंट करें, इसको आम ना लें, इसको इजी ना लें, लापरवाही ना करें इसके इलाज में बच्चे के। तो अगर ये खुदा न खास्ता ये मर्ज़ बच्चे का क्रिटिकल कंडीशन में चला जाता है तो अगर ये किसी लड़के को जो मेल बच्चा है उसको ये मर्ज़ लाक होता है और वो खुदा न खास्ता क्रिटिकल कंडीशन में चला जाता है, तो उसको जब वो बड़ा होता है, जवान होता है, तो उसके जो टेस्टिकल निज़ाम है वो बुरी तरह मुतासिर होते हैं इस मर्ज़ की वजह से। ये समझ लें कि उसका टेस्टिकल जो निज़ाम है, उसके जो खुशियों का निज़ाम है वो दरम भरम हो जाता है और उसमें उसके खुशियों में उसके टेस्टिकल्स में वर्म रहता है, उनके साइज़ में फ़र्क आता है
اس میں ان میں درد رہتا ہے اس کے ٹیسٹیکلز کے اندر، اور اس کی پیشاب کی نالی میں سے بھی، پیشاب میں سے بھی مواد نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے یہ صرف لڑکوں کا ہے، اگر خدا نخواستہ کسی فیمیل بچی کے اندر یہ مرض کریٹیکل کنڈیشن میں چلا گیا ہے تو اس میں بھی اسی طرح سے اس کو بھی یہ افیکٹ پیچیدگیاں پیدا ہوتی ہیں کہ اس کے جو پستانوں کا پستان ہے ان میں بہت سی خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں، ان میں سوجن پیدا ہوتی ہے، ان میں درد رہتا ہے، ان پستانوں کے اندر گلٹیاں پیدا ہو جاتی ہیں، اور جس کی وجہ سے وہ اکثر ان میں سوجن ہی رہتی ہے۔ اور اس کے علاوہ پستانوں کے علاوہ عورتوں میں بھی وہ پیشاب کے ذریعے مواد نکلتا ہے اور نالی میں درد رہتا ہے۔ تو یعنی کہ یہ سمجھ لیں کہ اگر یہ مرض پیچیدہ ہو جاتا ہے، کریٹیکل کنڈیشن میں چلا جاتا ہے کسی بھی لاپرواہی کی وجہ سے، تو عورتوں اور مردوں دونوں کے جو مثانے کے ان کو امراض ہیں وہ لاحق ہو جاتے ہیں خطرناک قسم کے، اور وہ پھر ان کا علاج کرنے میں بہت ہی ٹائم لگتا ہے، بہت ہی محنت اور پیسہ لگتا ہے۔ یہ امراض بہت پیچیدہ ہوتے ہیں، یہ بڑی مشکل سے پھر جاتے ہیں۔ تو اس لیے میرے بھائی ان کا اگر خدا نخواستہ آ کے بچوں کو کسی بھی ٹائم اس طرح کی کوئی علامات ظاہر ہوتی ہیں، یہ مرض ہوتا ہے، تو آپ نے اس کا فوری ٹریٹمنٹ کرنا ہے، اس میں بالکل لاپرواہی نہیں کرنی ہے آپ نے کسی قسم کی بھی، کیونکہ آپ نے اگر ذرا سی لاپرواہی کی، اس میں کوتاہی برتی، تو پھر ان کے لیے بڑے ہونے کے بعد ان کو اس طرح کی پیچیدہ امراض لاحق ہو سکتے ہیں جو ان کی زندگی میں بھی مسائل پیدا کر سکتے ہیں، اور آپ کے لیے بھی پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں۔ تو اب میں آپ کو چلتا ہوں، آپ کو بتا دیتا ہوں اس کا علاج بھی، آپ کو بہت آسان سا علاج بتاتا ہوں جو کہ میرے اپنے مطلب کے اوپر میں آپ خود اس کے نسخے استعمال کر رہا ہوں، جو علاج اس پہ کرا رہا ہوں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو سب سے پہلے تو آپ نے بچے کو کوئی بھی کسی بھی قسم کی جو آپ کے پاس اویلیبل ہے بخار کی دوا، وہ آپ نے اس کو دینی ہے تاکہ اس کا بخار جو ہے وہ کم ہو جائے۔ تو کسی بھی قسم کی جو بھی آپ کے پاس اویلیبل ہے آسانی سے، یا قریبی معالج ہے کوئی اچھا تو آپ اس کے پاس سے بھی جا کے لے سکتے ہیں، اس کا علاج کروا سکتے ہیں۔ تو آپ نے اس سے اس کو بخار کی دوا دینی ہے، عموماً تقریباً 5 دن میں اس کا بخار اتر جاتا ہے اور مرض میں کافی حد تک کمی آ جاتی ہے۔ 5 دن کے اندر اس کا ٹائم فریم تقریباً 5 دن کا ہوتا ہے اس کی شدت کا، اس مرض کی۔ تو آپ نے فوری طور پر اس کو بچے کو بخار ختم کرنے کی دوا دینی ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے بہت ہی، میں آپ کو سادہ سا نسخہ بتاؤں گا، بہت ہی کسی قسم کا کوئی لینتھی نہیں ہے، کوئی وہ نہیں ہے۔ تو آپ نے اسبغول لے لینا ہے، اسبغول اس کو آپ نے دودھ میں پکا کر اس کی پولٹس سی بنا لینی ہے، اور پٹی کے اوپر لگا کے جیسے پولٹس لگاتے ہوتے ہیں ویسے ہی آپ نے کانوں کے پیچھے اس متورم جگہ کے اوپر، سوزش والی جگہ کے اوپر صبح شام 2 ٹائم وہ پولٹس اس بغول کی دودھ میں پکی ہوئی وہ پولٹس کی طرح اس کو لگانا ہے پٹی پہ لگا کے۔ تو جیسے ہی آپ لگائیں گے آپ دیکھیں گے 2 سے 3 دن میں ہی یہ مرض کی شدت بڑی حد تک ختم ہو جائے گی۔ تو کھانے میں اگر آپ دینا چاہیں تو پھر آپ بچے کو جو ساگودانہ ہے وہ اونٹنی کے دودھ میں پکا کر اس کو کھلائیں، تو اس سے مرض اور بھی جلدی آپ کا ختم ہو جائے گا۔ اس میں اندرونی طور پہ بھی اس کو بچے کو فائدہ ہو، کیونکہ اونٹنی کا دودھ بہت طاقتور اور اینٹی بایوٹک ہوتا ہے، تو اس لیے آپ اس میں ساگودانہ اس کو پکا کر کھلائیں گے بچے کو صبح شام، تو اس سے مرض کی شدت میں مرض بالکل 2 سے 3 دن میں انشاءاللہ تعالیٰ بالکل ختم ہو جائے گا۔ آپ کو کسی قسم کی پریشانی یا بچے کو بعد میں کسی قسم کی پیچیدگی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ تو اس کے علاوہ اس میں جو پرہیز ہے، آپ نے بچے کو ترش، کھٹی میٹھی، بادی کسی قسم کی ایسی ٹھوس غذا نہیں دینی جو دیر سے ہضم ہوتی ہو، یا فاسٹ فوڈ ہو گیا، بازار کی تلی ہوئی چیزیں ہو گئی، سموسے، پکوڑے، کھٹی چیزیں، ترش چیزیں، روٹی وغیرہ، اس طرح کی تمام چیزوں سے اس کو مکمل آپ نے پرہیز کروانا ہے۔ پرہیز کروا کے اس کو لائٹ غذا دینی ہے جو جلد ہضم ہونے والی ہو اور بادی نہ ہو۔ اس طرح کی بہتر ہے کہ آپ اس کو ساگودانہ ہی صبح شام 2 ٹائم کھلائیں۔ تو
انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مرض بچے کا جو علاج ہے وہ آپ کے گھر میں ہی ہو جائے گا، کسی کے پاس آپ کو جانے کی ضرورت ہی پیش نہیں آئے گی، اور جو اس کی اور مرض کو کریٹیکل کنڈیشن میں بھی جانے سے آپ بچا لیں گے بچے کو۔ بعد میں جو پیچیدگیاں پیدا ہوں گی، جو اس کو پریشانیوں کا سامنا ہوگا، اس سے آپ بھی بچ جائیں گے اور آپ کا بچہ بھی محفوظ رہے گا۔ امید